नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, गुलाम अहमद की, गुलाम अहमद की, इस्लाम अहमदियत, इस्लाम अहमदियत, खिलाफत अहमदिया, खिलाफत अहमदिया, हजरत खलीफतुल मसीह अल-खामिस, हजरत खलीफतुल मसीह अल-खामिस। नाराए तकबीर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे जैसे मर्दों में से किसी का बाप नहीं, बल्कि वो अल्लाह का रसूल है और सब नबियों का ख़ातम है, और अल्लाह हर चीज़ का खूब इल्म रखने वाला है। आजकल मुखालिफीन अहमदियत इस बात पर आमतुल मुस्लिमीन के जज्बात अंगेज़ करने की भी इंतहा कर रहे हैं और अपनी मुखालफत के ओछे हथकंडों के इस्तेमाल की भी इंतहाई हदूद को छू रहे हैं बाज़ ममालिक में, कि इस बात पर कि अहमदी ख़त्म नबूवत के कायल नहीं, और ये किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। 28 मई को गुज़श्ता साल के वाक़ये के बाद इन लोगों के रवैयों में पाकिस्तान में इस हद तक तेज़ी आ चुकी है कि पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए अहमदियों को इसका अंदाज़ा भी नहीं हो सकता। इसी तरह इंडोनेशिया में बाज़ उलमा बल्कि अक्सरियत इसी काम पर तुली बैठी है कि किसी तरह अहमदियत को इंडोनेशिया से ख़त्म किया जाए। तो इसका अंदाज़ा बाहर बैठे हुए लोग कर ही नहीं सकते जिन मुखालफतों का उनको सामना है, सिवाय उन लोगों के, उन पाकिस्तानी अहमदियों के जो बैरून मुल्क आकर आबाद हुए हैं और जिनके करीबी रिश्तेदार पाकिस्तान में हैं। वो लोग जो ज़ाहिर पढ़े लिखे लगते हैं, उन्होंने भी ऐसे रवैये अपना लिए हैं कि जिन्हें देखकर हैरत होती है कि ये वो लोग हैं जो मौससन इंसानियत की उम्मत होने का दावा करते हैं, लेकिन वो हरकत कर रहे हैं जो यकीनन इस मौसम इंसानियत की रूह को बेचैन करने वाली है। स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में छोटे बच्चों से लेकर बड़े लड़के लड़कियों तक को ज़हनी अज़ियत का निशाना बनाया जा रहा है बाज़ जगहों पे। मेरी रोज़ाना की डाक में इस अज़ियत से गुज़रने वालों के तलबा व तालबात के कई खतूत होते हैं। फिर कारोबारी लोग भी बाज़ जगह बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। मुल्ला ने ख़त्म नबूवत और नामूस रसालत के नाम पर अक्सर लोगों की झूठी दीनी गैरत और हमीयत को उभार कर अहमदियों का जीना दूभर किया हुआ है। कहते हैं कि हाँ, एक सूरत हो सकती है जिससे तुम्हारी बचत हो सकती है, लेकिन यह भी उनका झूठ है कि तुम अपने आप को गैर मुस्लिम तस्लीम कर लो। हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अगर नबी मानना है तो एक नए मज़हब का नबी मान लो, तो जिसका हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम से दूर का भी वास्ता नहीं, तो फिर शायद हम तुम्हारे साथ ये सलूक न करें, तुम्हें अक़लियत का तहफ़्फ़ुज़ भी दे देंगे, वरना एक एक को चुन चुन कर कत्ल कर दिया जाएगा। आजकल ये धमकियाँ भी मिल रही हैं। तुम्हारी तजारतें
برباد کر دی جائیں گی، تمہارے مال لوٹ لیے جائیں گے، تمہاری جائیدادوں پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ اور یہ سب دعوے اور اعلان اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، بلکہ اعلان ان انسانیت سے گری ہوئی باتوں کا اظہار کیا جاتا ہے، پولیس کے سامنے، انتظامیہ کے سامنے، حکومت کے پرندوں کے سامنے۔ لیکن یہ سب کچھ دیکھنے، سننے اور بعض جگہ اس سے عملی طور پر گزر جانے کے باوجود مسیح محمدی کے پیارے ان کی ہر بات پر یہ جواب دیتے ہیں کہ اگر تم اس بات پر ہماری گردنیں مارنا چاہتے ہو کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن چھوڑ دیں تو مار لو، ہماری تجارتیں برباد کرنا چاہتے ہو تو کر لو، ہمارے مال لوٹنا چاہتے ہو تو لوٹ لو، ہماری جائیدادوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہو تو کر لو، ایک ایک احمدی کو شہید کرنا چاہتے ہو تو کر لو، لیکن ہمیں ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے علیحدہ نہیں کر سکتے۔ آپ کا در ہم سے نہیں چھڑوا سکتے۔ ہم اس پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں اپنی زندگیاں تو قربان کر سکتے ہیں، لیکن اپنے آقا کا در نہیں چھوڑ سکتے۔ ہم احمدیوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت نبوت پر اس سے زیادہ اور کئی گنا بڑھ کر یقین ہے اور اس کا فہم و ادراک ہے جتنا کسی بھی دوسرے مسلمان کو آپ کے خاتم النبیین ہونے کی حقیقت کا ادراک اور یقین ہے۔ نعرہ تکبیر! حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت خاتم الانبیاء، غلام احمد کی، غلام احمد کی، نعرہ تکبیر! اور یہ یقین ہمارے دلوں میں، ہماری روحوں میں زمانے کے امام اور مہدی دوران اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق نے پیدا فرمایا ہے۔ ہمیں اپنے آقا اور سید سے عشق و محبت کے وہ اسلوب سکھائے ہیں جن تک دوسرے کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا۔ اپنے عمل سے، اپنے قول سے اس عشق و محبت کے وہ نمونے اس عاشق صادق نے ہمارے سامنے پیش فرمائے ہیں جس نے ہمارے ایمانوں کو بھی جلا بخشی ہے۔ بس نہ ہی ہم عشق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سر منہ انحراف کر سکتے ہیں، اور نہ ہی ہم اس عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکاری ہو سکتے ہیں جس نے ہمیں عشق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نئے اسلوب سکھائے ہیں۔ ہم میں اپنے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربان ہونے کی روح پھونکی ہے جس نے یہ ادراک پیدا فرمایا کہ حضرت خاتم الانبیاء کے ساتھ جڑے رہنے اور اس راہ میں قربان ہونے میں ہی تمہاری دنیا و آخرت کی زندگی ہے۔ بس کیا ہم اتنے احسان فراموش ہیں کہ جس امام الزمان اور غلام خاتم الانبیاء نے ہمیں یہ راستے دکھائے ہیں اس سے تعلق توڑ دیں، یا اسے اپنے آقا سے علیحدہ کوئی وجود سمجھیں، صرف اس لیے کہ اس کے بغیر تمہارے وہی ماننا ظلموں سے ہم بچ نہیں سکتے؟ نہیں اے دشمنان احمدیت، نہیں، تم کان کھول کر سن لو کہ نہ ہم عشق رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے دستبردار ہونے والے ہیں، نہ ہم اس عاشق صادق سے علیحدہ ہونے والے ہیں۔ بس میں عامۃ المسلمین سے پھر کہتا ہوں کہ آپ نام نہاد ملاؤں کے پیچھے نہ چلیں اور دیکھیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق نے اپنے آقا کے بارے میں کیا کہا ہے، مقام ختم نبوت کو کس طرح سمجھا ہے، کیا مقام ختم نبوت کا حقیقی ادراک پیدا کرنے کی کوشش کی ہے یا اس کی نفی کی ہے؟ کیا آپ کے کلام کے ہر لفظ بلکہ ہر حرف سے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ٹپکتا؟ آج میں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے محبوب خدا کے
محبوب اور اپنے محبوب اور محبوب خدا کے بارے میں چند اقتباسات لیے ہیں جو یقیناً ہر احمدی کے علم و عرفان اور ایمان میں بھی ازدیاد کا باعث بنتے ہیں اور بنیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان پر مزید ایمان پر جلا بخشتے ہیں۔ بے شک پہلے بھی آپ لوگوں نے سنے اور پڑھے ہوں گے